Hello everyone, I am Dr. Zoran Faisal, working as a dermatologist and cosmetologist. Welcome to our YouTube channel that is Zarmeen Skin Care Clinic. उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज हम अपने चैनल पर नहायत ही अहम और कॉमन मसले पर बात करेंगे जो है एक्नी, पिंपल्स और कील महासे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एक्नी अरसे दराज से हमारे सोसाइटी का बहुत ही कॉमन और अहम इशू रहा है। तो आज हम इसकी जो वजूहात होती हैं वो इसका मेडिकल ट्रीटमेंट और होम रेमेडीज़ पर बात करेंगे। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। पहले ज़माने में लोग एक्नी को महज जवानी के दाने समझकर इग्नोर कर दिया करते थे और कहते थे कि जैसे आए हैं वैसे ही चले जाएंगे। तो एक्नी, पिंपल्स, कील महासों को महज जवानी के दाने समझकर इग्नोर ना किया जाए, बल्कि इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट होना चाहिए, क्योंकि एक्नी चली तो जाती हैं लेकिन अपने साथ निशानात और गड़े और खड्डे छोड़ जाते हैं जिन्हें एक्नी स्कैरिंग कहते हैं, जो देखने में बहुत ही नागवार लगते हैं, जिससे हमारा सेल्फ कॉन्फिडेंस भी लूज़ होता है, लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं और काफ़ी लोगों को तो साइकोलॉजिकल इश्यूज़ भी हो जाते हैं। तो चलते हैं एक्ने की वजूहात की तरफ। किसी भी बीमारी को जड़ से ख़त्म करने के लिए उसकी वजह का जानना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर हमें उसकी रूट कॉज पता नहीं होगी तो हम चाहे कितना भी ट्रीटमेंट करवा लें वो बीमारी ख़त्म नहीं होती, आती है और चली जाती है, फिर आ जाती है। और एक्नी में तो आप जानते ही हैं कि रिलैप्स बहुत ज़्यादा कॉमन होते हैं। तो इसकी जो वजूहात हैं वो हम अभी डिस्कस करते हैं। तो चलते हैं वजूहात की तरफ। स्पेशली ख़वातीन अपने चेहरे को खूबसूरत बनाने के हवाले से बहुत ज़्यादा हसास होती हैं। इसी वजह से वो मार्केट में जो भी नए प्रोडक्ट्स आते हैं, जैसे कि फार्मूलाज क्रीम है, स्किन वाइटनिंग ब्लीचेस क्रीम है, तो वो अपने चेहरे पर उसको इस्तेमाल करना शुरू कर देती हैं। वो चाहती हैं कि उनका चेहरा दाग धब्बों से पाक हो और अच्छा लगे। ये क्रीमें शुरू में तो अपना असर दिखाती हैं, चेहरा आपको अच्छा लगने लगता है, लेकिन चंद ही दिनों के बाद चेहरे पर मोटे मोटे दाने निकल आते हैं, काफ़ी हेयर का इशू भी हो जाता है, स्किन आपकी पतली हो जाती है, वेन्स आपकी नज़र आने शुरू हो जाती हैं। तो एक ये भी बहुत बड़ी और अहम वजह है एक्नी, पिंपल्स और कील महासों के होने की। दूसरा, फैमिली हिस्ट्री, जेनेटिक, टीनेजेस ड्यूरिंग प्यूबर्टी। जब हम बड़े हो रहे होते हैं तो हार्मोनल चेंजेस की वजह से लड़के हों या लड़कियां दोनों में एक्नी का इशू हो जाता है। पुअर हाइजीन की वजह से, हॉट वेदर, ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो जाती है तो भी एक्नी निकलना शुरू हो जाते हैं। दूसरी अहम बड़ी वजह, जो ख़वातीन कॉस्मेटिक्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करती हैं जो गैर मेयारी भी हों, उनसे हमारे स्किन के पोर्स ब्लॉक हो जाते हैं, जिसकी वजह से ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स आ जाते हैं और फिर उसके बाद एक्नी निकलना शुरू हो जाती है। तो हम ख़वातीन मेकअप के बगैर तो रह ही नहीं सकती। तो इसका इलाज ये है कि आप रात को डेली किसी अच्छे मॉइस्चराइजिंग लोशन से या क्लिनजिंग मिल्क से अपने चेहरे का मसाज करें। इससे ये होगा कि आपके पोर्स ओपन रहेंगे और एक्नी आपको नहीं निकलेगी। जो लड़के और लड़कियां बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं एजुकेशन का, जॉब का, उनको भी एक्नी का इशू रहता है। डाइट का भी हमारी एक्ने में एक बहुत अहम रोल है। जब हम डीप फ्राइड चीज़ें और जंक फूड लेते हैं तो एक्नी हमें ज़्यादा होने लगते हैं। तो अपने ग़िज़ा में फ़्रेश वेजिटेबल्स, फ्रूट्स वगैरह का इस्तेमाल ज़्यादा करें। विटामिन ए और ई की डेफिशिएंसी से भी दाने होते हैं। तीसरी बड़ी अहम वजह, गर्मियों के मौसम में ऑयली सन ब्लॉक का यूज़ करना। जब भी सन ब्लॉक यूज़ करें समर सीज़न में तो सन ब्लॉक पर देख लिया करें कि उसमें SC लिखा हुआ होना ज़रूरी है। SC का मतलब है सीबम कंट्रोल। हमारे फेस पर ग्लैंड्स होते हैं जो सीबम की प्रोडक्शन करते हैं। जब भी हमारा ऑयल का इंटेक
یا ہارمفل امبیلنس ہوتا ہے تو اس کی پروڈکشن زیادہ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ایکنی نکلتے ہیں۔ تو ایسی سیبم کنٹرول والا سن بلاک یوز کرنا چاہیے سمر سیزن میں، یا جن کی اسکن بہت زیادہ آئلی ہو۔ تو آئیے چلتے ہیں ایکنی کے میڈیکل ٹریٹمنٹ کی طرف۔ سلفر اینڈ سیلیسیلک ایسڈ کنٹیننگ فیس واش یا سوپ یوز کرنا چاہیے، دن میں 3 یا 4 دفعہ اس سے منہ دھوئیں۔ سلفر ہمارے اسکن کے بیکٹیریا کو کل کرتا ہے، ایکسیز آئل کو ایبزارب کرتا ہے، اور سیلیسیلک ایسڈ ایکسیز آئل کو ایبزارب کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایکنی کے جو نشانات ہوتے ہیں جنہیں ایکنی مارکس کہتے ہیں ان کو بھی کلین کرتا ہے۔ آئسوٹیٹونائن کی جیل آتی ہے اور کریم فارم میں بھی آتی ہے، اس کو اپلائی کرنا چاہیے دن میں 2 دفعہ، صبح شام۔ اس کے علاوہ کلینٹامائسن لوشن آتا ہے، آپ اس کو بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایکزیلک ایسڈ کریم بھی آتی ہے۔ ایکزیلک ایسڈ کریم جو ہے آپ کی ایکنی کی ریڈنیس کو، انفلیمیشن کو ختم کرتی ہے، بیکٹیریا کو کل کرتی ہے، ہمارے پورز کو اوپن کرتی ہے۔ بینزوئل پیروکسائڈ کریم، بینزوئل پیروکسائڈ کریم ایکٹ کرتا ہے ایز این ایکسفولیٹنگ ایجنٹ۔ یہ ہمارے اسکن کے ڈیڈ سیلز کو ریموو کرتا ہے، بیکٹیریا کو کل کرتا ہے اور پورز کو اوپن کرتا ہے۔ تو آئیے چلتے ہیں ایکنی کی اورل ٹریٹمنٹ کی طرف۔ اورلی ہم اینٹی بیکٹیریل میڈیسن دیتے ہیں جس میں ڈاکسی سائکلین ہے، ٹیٹرا سائکلین ہے، مائنو سائکلین ہے، ایٹ لیسٹ 1 منتھ کے لیے۔ اس کے علاوہ اورل آئسوٹیٹونائن بہت زیادہ کامن ہے، یہ 20 mg ہم لے سکتے ہیں once in a day 4 to 6 months۔ اورل آئسوٹیٹونائن اسٹارٹ کرنے سے پہلے ہم پیشنٹس میں سیرم کولیسٹرول کا ٹیسٹ کرواتے ہیں، کیونکہ اورل آئسوٹیٹونائن جو ہے سیرم کولیسٹرول کو بڑھا دیتی ہے۔ جن لوگوں میں نارمل ویلیوز آتی ہیں ہم ان لوگوں پہ یہ ٹریٹمنٹ شروع کرتے ہیں، اور ایٹ لیسٹ 4 سے 6 مہینے تک یہ ہمیں میڈیسن یوز کروانی پڑتی ہے۔ جو خواتین حاملہ ہیں یا حاملہ ہونے کی خواہش مند ہیں تو ان کو ایٹ لیسٹ سال سے 6 مہینے تک کا گیپ دینا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ اورل آئسوٹیٹونائن سے بچوں میں ایبنارملٹیز آ جاتی ہیں۔ تو آئیے چلتے ہیں ایکنی، پمپلز، کیل مہاسوں کی ہوم ریمیڈیز کی طرف۔ ٹی ٹری آئل بہت ہی اچھا ہے ایکنی کے لیے، وہ آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بیکنگ سوڈا میجیکلی ورک کرتا ہے۔ بیکنگ سوڈا آپ اس طرح یوز کر سکتے ہیں کہ اپنے واش روم میں آپ اس کو ایئر ٹائٹ جار میں رکھ لیجئے، اور جب بھی منہ دھوئیں اس سے پہلے آپ بیکنگ سوڈا میں تھوڑا سا پانی ملا کر اپنے فیس پہ اس کا مساج کریں 3 سے 4 سیکنڈز کے لیے، اور پھر اپنے فیس کو واش کر لیں۔ زیادہ مساج نہیں کرنا ہے کیونکہ بیکنگ سوڈا سے اسکن بہت زیادہ سینسیٹیو ہو جاتی ہے۔ یہ بالکل ایک میجک کی طرح سے بیکنگ سوڈا کام کرتا ہے، اور ہمارے پورس، وائٹ ہیڈز، بلیک ہیڈز سب اس سے ختم ہو جاتے ہیں۔ جن کو اوپن پورس کی شکایت ہوتی ہے ان کے بھی پورس کلوز ہو جاتے ہیں، اور ہمارے بلیک ہیڈز اور وائٹ ہیڈز فوراً ختم ہو جاتے ہیں۔ نیم لیوز، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں نیم کے پتے عرصہ دراز سے ایکنی کے لیے بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں۔ اس کا سوپ بھی آتا ہے، اور اس کو آپ فریش گرائنڈ کر کے اس کا فیس ماسک بھی لگا سکتے ہیں، اور اس کو ڈرائی کر کے اس کا پاؤڈر بھی بنا سکتے ہیں، اور پاؤڈر کو آپ کافی دنوں تک ایئر ٹائٹ کنٹینر میں سیو کر کے رکھ سکتے ہیں۔ آپ کو جیسا ایزی لگے اس طرح یوز کیجئے۔ اسٹیم لیں، اسٹیم لینے سے ہمارے پورس کھل جاتے ہیں، اور اس میں جو ڈرٹ وغیرہ آ جاتی ہے، جو گریزی نیس ہوتی ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے، جس سے ایکنی نہیں ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ ایلو ویرا جیل آپ یوز کر سکتے ہیں، وہ بھی بہت اچھی ہوتی ہے ایکنی کے لیے اور ایکنی مارکس کے لیے۔ دار چینی اور شہد ملا کر ایک فیس ماسک تیار کیجئے۔ دار چینی آپ کو 1 ٹیبل اسپون لینی ہے، اور شہد آپ کو 2 ٹیبل اسپون لینا ہے۔ دونوں کو مکس کیجئے، مکسچر بنائیں اور اپنے فیس پر اپلائی کریں۔ اس سے اپنی ایکنی بھی ختم ہوگی، اور ایکنی اسکارس میں بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور اس ویڈیو سے ریلیٹڈ آپ کو جو بھی سوال ہو یا کوئی سجیشن ہو تو ہمیں کمنٹ باکس میں لکھیں۔ آخر میں آپ لوگوں کو یہ میسج دینا چاہوں گی، مرد ہو یا خواتین،
اپنی اسکن کا بہت زیادہ خیال رکھیں اور اپنے چہرے کو ایکسپیریمنٹ نہ بنائیں. مارکیٹس میں جو بھی غیر معیاری پروڈکٹس آتی ہیں ان کو استعمال نہ کریں. اگر استعمال بھی کرنا ہے تو اچھے پروڈکٹس کو استعمال کریں. Thank you for watching this video. See you in next video. Till then, Allah Hafiz. Take care.